अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद। आज की कुछ अहम खबरें हैं। एक तो बलूचिस्तान में दहशतगर्दी की बड़ी कोशिश की गई। दहशतगर्दों ने फोर्सेस के कैंपों पर हमला करने की कोशिश की, जिसमें फायरिंग के नतीजे में 13 दहशतगर्द मारे गए, जबकि हमारे 7 फौजी जवान शहीद हुए। दहशतगर्दों ने पंजगोर और नौशकी में ये कैंपों में दाखिल होने की कोशिश की, जिसका भरपूर जवाब दिया गया। फायरिंग के तबादले में 9 दहशतगर्दों को हलाक किया गया। पंजगोर में फोर्सेस पर जो हमला हुआ उसमें 4 दहशतगर्दों को हलाक किया गया। ISPR के मुताबिक दहशतगर्दों के राब्ते भारत और अफगानिस्तान से मिले हैं। वतन के इन जवानों को सलाम, जिन्होंने दहशतगर्दों का इस जमा मर्दी के साथ मुकाबला किया और अपनी जानें कुर्बान की। लेकिन मुल्क में हालिया दिनों में दहशतगर्दों की बढ़ती हुई कार्रवाइयां यकीनन तशवीशनाक हैं। ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान का मुआशी इस्तेहकाम इसका सबसे बड़ा चैलेंज और सबसे बड़ी तरजीह है, इन वाकयात में इजाफा पाकिस्तान को मजीद बहरान से दो चार करने के मकासद को वाज़ेह करता है। बलूचिस्तान में होने वाले इन हमलों की टाइमिंग भी बड़ी अहम है। वज़ीर आज़म का दौरा चीन है और अफगानिस्तान पाकिस्तान के दरमियान बढ़ते हुए ताल्लुकात, अभी जो दौरा हुआ अफगानिस्तान का मोईद यूसुफ का, ऐसा लगता है कि ये इन ताल्लुकात को ख़राब करने की कोशिश भी है। असल मुहरकात पाकिस्तान के लिए अंदरूनी और बैरूनी मुश्किलात पैदा करना होता है। दहशतगर्दी के खिलाफ तवील लड़ाई है और कामयाबी से हमने बहुत कुछ सीखा है। उन हालात को वापस आने की किसी भी सूरत इजाज़त नहीं दी जा सकती। अब करना चाहिए इस पर जो है वो किस तरह से आगे बढ़ना चाहिए, इस पर एक तो प्रोग्राम में जो है ये बलूचिस्तान वाले वाक़े पर बात होगी। दूसरी तरफ हुकूमत ने बिलाखिर IMF से कर्जे की जो $6 बिलियन का कर्जा है उसकी अगली किस्त हासिल कर ली। यह मामला इल्तवा का शिकार था। जायजा इजलास मुलतवी हुआ और स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी से मुतालिक बिल पास करवाना पड़ा। बिजली पेट्रोल की कीमतों में इजाफा हुआ। हुकूमत का यह मानना है कि IMF प्रोग्राम में रहने और इसे मुकम्मल करने से मुआशी इस्तेहकाम आएगा। IMF ने आज अपने एक बयान में पाकिस्तान पर इनकम टैक्स और GST इस्लाहात जारी रखने पर जोर दिया। बैंक का यह कहना है कि करंट अकाउंट खसारे में इजाफे और रुपए की कदर में कमी से मकामी कीमतों पर दबाव बरकरार है। कोरोना और जोग्राफियाई सियासी कशीदगियों और मुआशी हालात के नफाज में ताखीर से मुईशत बदस्तूर नाजुक सूरत हाल से दो चार है। अपोजिशन इस प्रोग्राम को पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल और मालियाती खुद मुख्तारी के लिए खतरा समझती है। क्या इस किस्त की मंजूरी के बाद और IMF प्रोग्राम में रहने से पाकिस्तान मुआशी इस्तेहकाम की तरफ बढ़ेगा या पाकिस्तान की जो मुआशी खुद मुख्तारी है वो कॉम्प्रोमाइज होगी? इस पर भी प्रोग्राम में बात होगी। और फिर वज़ीर आज़म का दौरा चीन और मियां नवाज शरीफ की वापसी के मामले की खबरें हैं जिन पर प्रोग्राम में जो है वो बात होगी। वेरी क्विकली मैं आज के प्रोग्राम में जो मेहमान मौजूद होंगे मैं तारुफ करा देता हूँ। नाज बलोच साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया जी। मियां जावेद लतीफ़ साहब मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं, वो जो है वो हमें डिबेट में लिंक के ज़रिए ज्वाइन कर रहे हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया मियां जावेद लतीफ़ साहब। और सदाकत अली भाई साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कुछ ही देर में जो है वो हमें ज्वाइन कर लेंगे, उनसे भी जो है वो बात होगी। लेकिन पहले मैं बलूचिस्तान वाले वाक़े पे बात करना चाहता हूँ और उसके बाद फिर ये जो मियां नवाज शरीफ की वापसी, IMF प्रोग्राम, इस पर बात करेंगे। मैं मियां जावेद लतीफ़ साहब, ये बलूचिस्तान में ये दहशतगर्दों ने जो कोशिश की, इस कोशिश को नाकाम बनाया गया, आप किस तरह से देखते हैं जो हालिया दिनों में दहशतगर्दों की जो कार्रवाइयाँ हैं ये बढ़ते हुए वाक़यात को? रहमान, अभी आपने जो अपने इंट्रो में बात की ना कि माशी तौर पे पाकिस्तान की सूरत हाल का जो जिक्र किया, जब पाकिस्तान हो या दुनिया की कोई सियासत हो, जब अंदरूनी तौर पर और माशी तौर पर कमजोर होती है तो दुश्मन हमलावर होता है और दुश्मन इसकी ताक में होता है। वो उस रियासत के अंदर की हो या बाहर से हो। अब आप देखें कि बदकिस्मती से और दहशतगर्दी दो तरह की होती है। एक मुल्क का दुश्मन करता है और एक आपकी दाखिली खारजी पॉलिसियों से वो दहशतगर्दी जुड़ी होती है। तो बेशुमार उसमें मसले हवाले दीगर इश्यूज होते हैं। मगर आप ये देखें कि इससे पहले पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह पुरअमन मुल्क बन चुका था और दहशतगर्दी के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन से बाद अब आप ये देखते हैं हम माशी तौर पर भी कमजोर हो रहे हैं। मैं अच्छा नहीं जानता, अच्छा नहीं समझता
کہ ایک اپنی خارجہ پالیسی یا داخلہ پالیسی انٹرنیشنل خاص طور پر نیشنل ٹی وی پر بیٹھ کر آپ ڈسکس کریں اور اپنی کمزوریوں کو ڈسکس کریں، مگر یہ حقیقت ہے کہ آج پاکستان کی جو معاشی صورتحال ہے اس سے دشمن فائدہ اٹھانے کی خواہش اور کوشش کرتا ہے۔ تو میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ آج جس صورتحال سے ہم دوچار ہیں، جس طرح ہم نے اسٹیٹ بینک کا بل منظور کروا کے آئی کا بل دیا ہوا اور اس کی ہدایات کے مطابق منظور کر لیا اور اس پر ہم بھنگڑے ڈال رہے ہیں کہ ہم نے بڑا تیر مارا ہے، حالانکہ ہم چیختے رہے بولتے رہے کہ یہ نیشنل انٹرسٹ میں نہیں ہے۔ اس کو حکومتی نمائندے بھی اس تناظر میں دیکھیں اور اپوزیشن کے نمائندے تو کہہ ہی رہے ہیں کہ یہ پاکستان کے مفاد میں نہیں ہے۔ تو میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ جب آپ معاشی طور پر کمزور ہوتے ہیں تو دشمن قوتیں اور عالمی قوتیں اور خاص طور پر مالیاتی ادارے جو ہیں وہ اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشن پر آپ سے سودے بازی کرتے ہیں۔ اور جب آپ گھر میں میاں صاحب یہ جو آئی ایم ایف والا ہے اور مالیاتی اداروں کے ساتھ ہمارے معاملات ہیں، اس پر ذرا آگے چل کر بھی بات کرتے ہیں، لیکن پہلے میں چاہتا ہوں یہ بلوچستان میں جو واقعہ پیش ہے اس پہ بات کر لیں، کیونکہ آگے پھر اس ڈسکشن کو لے کے چلیں گے کہ حکومت جو ہے وہ تو کہتی ہے کہ اچھا ہے، اس سے معاشی استحکام آئے گا، لیکن آپ لوگوں کی اس پر ایک بڑی مختلف ٹیک ہے، آپ کہتے ہیں کہ نہیں یہ تو سرنڈر کر دیا گیا ہے۔ ناز بلوچ صاحبہ، یہ بلوچستان میں جو واقع پیش آیا ہے، اب یہ حالیہ واقعات کو آپ کس طرح سے دیکھتی ہیں؟ اس کی آپ کو کیا وجوہات لگتی ہیں؟ دیکھیں، پے در پہ جس طرح کی سچویشن ہو رہی ہے یہ بہت خوفناک سمت میں میں سمجھتی ہوں کہ انفارچونیٹلی دوبارہ اسی جانب ہم جا رہے ہیں جہاں سے بہت مشکلوں سے ہم نکلے تھے، اور بہت مشکلوں سے، بہت تگ و دو میں، بہت جدوجہد کے بعد جو ہے پاکستان میں ایک امن کی صورتحال جو ہے وہ سامنے آئی، اور پھر میں سمجھتی ہوں کہ اس کو دوبارہ سے ایسی نظر لگئی کہ اب دوبارہ حالات ایسے ہو رہے ہیں، چاہے وہ بلوچستان کے حالات آپ دیکھ لیں یا اوور آل جو اس وقت سچویشن ہے، یہ کوئی فیوریبل چیزیں نہیں ہیں۔ اس میں حکومت کے اوپر بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے، اور صرف حکومت کی نہیں، میں سمجھتی ہوں تمام پولیٹیکل پارٹیز، کیونکہ ہم سب پاکستان کے ساتھ منسوب ہیں، ہمارا ملک سلامت رہے تبھی تو تمام پولیٹیکل پارٹیز کا وجود ہے۔ تو ہمیں مل کر جو ہے کوئی حکمت عملی، کوئی لائے عمل، لیکن مل بیٹھ کر بات کرنا جسے جمہوریت کا ایسنس کہتے ہیں، وہ تو تب ہو کہ جب حکومت کسی بات پہ تھوڑا سا اپنی اکڑ ختم کرے، تھوڑا اپنا ایگو کو پیچھے رکھ کے سیٹ اسائڈ کر کے آگے بڑھ کے جو ہے ملک کے وسیع مفاد میں ایک ہو کر بیٹھ کر بات کرے۔ مسئلہ یہ ہے کہ یہ حکومت ایک سولو فلائٹ کی کیفیت کے اندر چل رہی ہے، چاہے وہ آئی ایم ایف کے معاملات ہوں، چاہے وہ اسٹیٹ بینک کا ایشو ہو، ہر معاملے کے اوپر یہ نہ کسی کی سنتے ہیں نہ کسی کو بتاتے ہیں، رات کے 12 بجے ایجنڈا آتا ہے اور پتہ چلتا ہے جناب صبح یہ جو ہے کارروائی حکومت ڈالنے والی ہے۔ تو ان کا طریقہ واردات ہو چکا ہے حکومت کا۔ یہ جو پارلیمانی پروسیڈنگز ہیں، جو سینٹ کی پروسیڈنگز ہیں، ان کے اندر آپ کو یہ لگتا ہے فوکس از ناٹ دیئر؟ Absolutely there is no focus۔ اور دوسری بات دیکھیں، بات یہ irresponsibility ہے، یہ lack of responsibility ہے کہ اس طرح پے در پہ خوفناک واقعات ہوتے جا رہے ہیں اور حکومت جو ہے اس کی ڈائریکشن نظر نہیں آ رہی۔ Where is the government؟ یہ جو writ of state ہے یہ چیلنج کیوں ہو رہا ہے؟ ان تمام چیزوں کو دیکھنا ہوگا۔ اور دوسری بات یہ کہ آپ نے جو بات ہم کر رہے تھے ابھی، دیکھیں اس وقت ملک میں بدترین انفلیشن ہے، اس وقت ملک میں خوفناک طریقے سے بے روزگاری بڑھتی جا رہی ہے۔ اب حالات یہ ہو گئے کہ پیناڈول کی گولی بھی مارکیٹ میں اویلیبل نہیں ہو رہی۔ تو اتنے عجیب کیفیت اور اتنی مشکل صورتحال کے اندر ملک کو دھکیل کے میں آگے جا کر بات کرتا ہوں، کیونکہ اس کی ظاہری بات ہے ٹائمنگ ایسے موقع پر، جبکہ ظاہری بات ہے ہمارے معاشی چیلنجز بہت سارے ہیں، اور ایسے موقع پر ان واقعات کا بڑھنا یہ یقیناً ہمیں ظاہری بات ہے اس کے مقاصد اور محرکات تو بڑے واضح ہیں۔ لیکن صداقت علی عباسی صاحب، یہ بلوچستان میں جو واقعہ ہے اس کو آپ کس طرح سے جو ہے وہ دیکھتے ہیں؟ اچھا، اگر آپ کی اجازت ہو، مشیر داخلہ بلوچستان ضیاء لانگو صاحب ذرا ساتھ آ گئے، ذرا میرا خیال ہے ان سے ذرا ایک دفعہ ذرا میں بات کر لوں۔ ضیاء صاحب بہت شکریہ جی، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ ضیاء اللہ صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ نے جو پریس کانفرنس تھی اس میں کہا کہ ابھی بھی جو ہے یہ آپریشن جو ہے وہ چل رہا ہے، کچھ دہشت گردوں نے جو ہے وہ بازار میں چلے گئے ہیں اور وہاں جو ہے وہ ان کا جو ہے وہ
उनको जो है उनका पीछा किया जा रहा है। ज़ियाउल्लाह साहब साथ हैं? अच्छा, मेरा ख्याल है उनकी कोई लाइन ड्रॉप हो गई है, उनको ज़रा दोबारा लेते हैं लाइन पे। जी सदाकत भाई हाँ बताइए। ये अच्छा, मुझे बताया जा रहा है साथ हैं। ज़ियाउल्लाह साहब आपको आवाज़ आ रही है? बिल्कुल आपकी आवाज आ रही है। अच्छा बिल्कुल आवाज आ रही है। अच्छा ज़ियाउल्लाह साहब, सबसे पहले तो जरा अपडेट हमें दीजिएगा, ये जो ऑपरेशन है जिसके बारे में आपने कहा था कि ये अभी भी जारी है, वो दहशतगर्द बाजार में चले गए, अभी उस हवाले से क्या अपडेट है अगर आप कोई देना चाहते हैं? देखिए, अगर मैं आपकी इजाजत से इसको थोड़ा इसके बैकग्राउंड पर चला जाके आपको अभी की भी अपडेट सारा दे दूंगा। देखिए, जिस तरह आपको पता है गुज़िश्ता 2 दहाइयों से एक दहशतगर्दी का माहौल पाकिस्तान में बना हुआ है और बलूचिस्तान, उसके पीछे दुनिया को भी सबूत दिए गए हैं। आपको मुझसे अच्छी तरह सहाफत के तालिब इल्म में अच्छी तरह पता है, सारी दुनिया को दिया गया है। पाकिस्तान जो है अपने पैसों के जरिए अफगानिस्तान की सरजमीन को दहशतगर्दों के लिए पनाहगाह बना के पाकिस्तान के लिए के खिलाफ इस्तेमाल कर रहा है। इसके जो है सबूत सारी दुनिया को भी दिए गए, लेकिन उसमें कुछ कमी नहीं आई। लेकिन पाकिस्तानी कौम और पाकिस्तानी फोर्सेस ने खुद अपनी जानों का 70,000 लोगों ने अपनी जानों का नजराना पेश करके इस मुल्क में दहशतगर्दों की कमर तोड़ दी, जिससे दहशतगर्दी में बहुत ज्यादा कमी आई। लेकिन इसमें हिंदुस्तान की नजरें लगी हुई थी। हिंदुस्तान की नजरें जो है पाकिस्तान के लिए जो मुस्तकबिल है रोशन, बलूचिस्तान का रोशन मुस्तकबिल है, उसको आप सीपैक की सूरत में देखें, उसको आप ग्वादर की जो होगी इंशाल्लाह पोर्ट का उसकी सूरत में देखें, पाक चीन दोस्ती की सूरत में देखें। उनको ऐसे अनासर से बलूचिस्तान के माहौल को किसी न किसी तरीके से खराब करना है। तो उसमें उनके साथ हमारे अपने लोग भी कुछ मिले हुए हैं जो पैसे के बलबूते पर हिंदुस्तान की मदद से अफगानिस्तान की सरजमीन को इस्तेमाल करते हैं। तो अफगानिस्तान के मामलात को किसी ने सरजमीन को इस्तेमाल होने और भारत के हाथों तो इसको किसी ने सीरियस नहीं लिया। अब और अफगानिस्तान हमसाया मुल्क है, हम एक दूसरे के मुफादात से बाहर नहीं निकल सकते। अच्छा, मगर जा भाई ये जो अभी जो ऑपरेशन चल रहा है, इस अगर कोई अपडेट है तो वो जरा जरूर बताइएगा। ब्रदर ये है कि रात को जो ये अटैक हुआ है कोई 8:30 बजे करीब पहुंची और उसमें पंजगूर KFC कैंप में जिनका टारगेट था कि वहाँ बहुत बड़े पैमाने पर तबाही करने का, लेकिन सिक्योरिटी फोर्सेस ने अपनी जानों के नजराने देकर मौशकी में भी 9 दहशतगर्द हमलावर थे जिनको मार दिया। रात को भी पंजगूर में जो थे उनकी तादाद तकरीबन 7 से 8 बताई जाती है, जिसमें से ऑपरेशन में 2 की जो है लाशें मिल चुकी हैं। बाकी जो है आबादी का फायदा लेकर बाजार में शहरों में घुस गए थे। उधर आपको पता है एक रियासत जिम्मेदार अंदाज़ फायरिंग अंदाज़ों कुछ तो नहीं कर सकता, उनकी तलाश जारी है। वो इंशाल्लाह हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के ऐसे सिक्योरिटी मामला आते हैं कि दौरान जंग आप शेयर नहीं कर सकते। अच्छा, मगर ज़ियाउल्लाह साहब ये हालिया दिनों में ये जरूर बताइएगा कि ये हालिया दिनों में आप किस तरह से देखते हैं, ये वाकयात क्यों बढ़ रहे हैं? हमने देखा है कि खैबर पख्तूनख्वा में भी कुछ वाकयात हुए और फिर बलूचिस्तान तो जारी बात है हर वक्त जो है वो नजर रहती है दुश्मनों की। तो ये हालिया दिनों में ये जो वाकयात में एकदम से इजाफा हुआ है, आपको इसकी वजूहात क्या समझ आती हैं, ये क्यों हो रहे हैं वाकयात? देखिए, जिस तरह मैंने आपको कहा कि वजूहात ये, जिस तरह सीपैक का मैंने आपको कहा, पाक चीन दोस्ती का मैंने कहा, ग्वादर का मैंने कहा, एम तो इनका ये है कि इन चीजों को रोकना है। लेकिन ये अभी जो है मेरे पाकिस्तानी फोर्सेस ने जिस तरह इनका मुकाबला किया और इनके अज़ाइम को नाकाम बनाया, और मैं समझता हूँ अफगानिस्तान की सरजमीन खत्म तो नहीं हुई होगी, लेकिन पहले की निस्बत उसमें इस्तेमाल होने में बहुत ज्यादा कमी आई है। तो उसकी वजह से वो अपने एक उसको आप क्या कहते हैं जिंदा रहने के एक वो दुनिया को दिखाना चाहते हैं। वो कुछ कार्रवाइयाँ दहशतगर्दाना कर रहे हैं, लेकिन इंशाल्लाह हमारे इरादे और सिक्योरिटी फोर्सेस के इरादे पुख्ते हैं, इनका जल्द हम सफाया करेंगे। अच्छा, ये पहले भी बात होती रही कि ये जो दहशतगर्द तंजीमें हैं, इनके हैंडलर, इनके जो इनको लीड करने वाले हैं वो अफगानिस्तान में मौजूद हैं। अब अफगानिस्तान में ज़ाहिर बात है हुकूमत बदल चुकी है, तो ये अफगानिस्तान की जब आप बात करते हैं तो ये क्या आपकी जो है वो तहकीकात क्या बताती हैं, आपकी इत्तलात क्या बताती हैं, ये अफगानिस्तान के किन इलाकों में है, और जो है वो फिर इनके बारे में क्या अफगान हुकूमत जो है, जो नई अफगान हुकूमत है, क्या वो कुछ करने का
ارادہ رکھتی ہے یا ان کی طرف سے کوئی یقین دہانی ہے؟ دیکھیں بالکل یہ بلوچستان حکومت نے جب محسوس کیا کہ ہمارے حالات میں افغانستان اتنا ملوث ہے، ہم نے اپنی ساری شکایت وقتاً فوقتاً مرکزی حکومت سے بھی لگائی ہے، مرکزی حکومت نے بھی ہمیشہ ہمارا ساتھ دیا ہے۔ تو جب یہ نئے سیٹ اپ آیا تھا تو اس میں یقین دہانی کرائی گئی تھی کہ ہماری سرزمین کسی کے خلاف استعمال نہیں ہوگی، جو افغانستان میں رہے گا پرامن طریقے سے رہے گا۔ لیکن پہلے ان کی بالکل بلوچستان کے بارڈر تک انفلوئنس تھی، ابھی افغانستان میں ان کی موجودگی اور ان کے معاملات ہیں، لیکن پہلے کی نسبت نہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، بہت شکریہ ضیاء اللہ لاگو صاحب، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ جی صداقت علی عباسی صاحب۔ دیکھیں آپ کو لانگو صاحب نے اپڈیٹ دے دیا، بدقسمتی ہے پاکستان میں پچھلے 2-2.5 دہائیوں سے ایک دہشت گردی کی جنگ چل رہی ہے، اور یہ جو لیٹسٹ ہمارے یہاں افغانستان میں جو صورتحال بنی اس کی وجہ سے، اور ظاہر ہے پاکستان کے دشمن جو دوسرا ہمارے سرحد کے پار ہیں، وہ ہمیشہ پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کرنے کی کوششیں لگے رہتے ہیں، اور یہ کوئی ایسی پولیٹیکل ایشو نہیں ہے جس پہ ہمارا پیپلز پارٹی کا یا نون لیگ کا اختلاف ہو۔ اس میں پوری قوم متحد ہے، 70,000-80,000 جانیں دیے ہیں، $150 ارب ہمارا خرچ ہوا ہے، اور ظاہر ہے دشمن کمزور ہوا ہے، لیکن بارہا یہ ہے بدقسمت واقعہ اور اس پہ افسوسناک واقعہ ہے۔ 4 ہمارے جوانوں نے شہادت اس میں وہ ان کو ہوئی ہے، اور میرے خیال 15 ٹیررسٹ جو ہے ان کو کلا کما ہوا ہے، اور یہ چیزیں ہیں، اور اس پہ کوئی میں سیاسی بات تو کرنا نہیں چاہ رہا۔ میرا خیال ہے جو میاں جاوید لطیف صاحب اور ناز بلوچ صاحب نے بات کی کہ حکومت کا فوکس ہے، حکومت جو ہے وہ ادراک رکھتی ہے کہ یہ سیکیورٹی جو ہے وہ دس از ون آف دا بگیسٹ چیلنجز۔ یہ کوئی حکومت کی کسی منسٹری کا کوئی کام نہیں ہوتا، یہ ٹاپ پہ آپ کی ہم پاکستان کی جو ہماری آرمی ہے وہ دنیا کی ایک بہترین فوج ہے، اور ان کے انٹیلیجنس کے ادارے بہترین ہیں۔ یہ آپ کا خیال ہے کہ پولیس کے ذریعے کوئی یہ حملے رکنا تو کوئی پاسبل نہیں ہے، یہ تو سارا انٹیلیجنس کا معاملہ ہے، اور اس حوالے سے ٹھیک ہے اپوزیشن ہے، انہوں نے تو تنقید کرنی ہے، لیکن فرینکلی یہ کوئی پالیسی کسی حکومتی وزیر یا کسی اپوزیشن کے لیڈر کی تقریر کا یہ مسئلہ نہیں ہے۔ یہ ایک چیز ہے جس پہ کمٹمنٹ ہے، ریزالو ہے پوری قوم کا، اور ہمارے آرم فورسز جو ہے وہ لڑ رہی ہیں، انہی پہ حملہ یہ ہوا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ اس پہ زیادہ بہتر ہے کہ ہم سارے ایک ہی پیج پہ رہیں، اور غیر ضروری پوائنٹ سکورنگ اس پہ نہیں ہے۔ کوئی حکومت کی پچھلی حکومتوں پہ بھی کبھی ہم نے کوئی ٹیررزم پہ جو معاملہ ہے اس پہ بات نہیں کی، ان کو بھی آج اس کو کنڈیم کرنا چاہیے، اور اگر کہیں زیادہ بہتر کوئی بات ہو سکتی ہے تو وہ ہے، لیکن حکومت آل آؤٹ ہوتی ہے اور یہ پہلی پرائرٹی ہوتی ہے۔ کوئی شک نہیں ہے کہ سب کو ایٹ لیسٹ یہ وہ ایشو ہے جس کے اوپر سب کو ایک پیج پر جو اور حکومت آل آؤٹ ہوتی ہے۔ ہماری ترقیاں، ہماری اکانومی بعد میں ہے، ہماری امن و امان جو ہے، قومی سلامتی ہے، وہ ٹاپ پرائرٹی ہے، اور میرا خیال ہے یہ ان سب کو پتہ ہے کہ یہ پاکستان کی جو آرم فورسز ہیں وہ اس معاملے میں وہ بڑا فورس فرنٹ پہ جا کے کر رہے ہیں۔ دیکھیں ہم سب بالکل مذمت کرتے ہیں، اور ہر پاکستانی اس وقت اس تکلیف کو اسی طرح سے فیل کر رہا ہے جس طرح آپ کر رہے ہیں۔ یہ نہیں کہ آپ حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ دیکھیں ہم سب کا ملک ہے، ہم سب چاہتے ہیں ہمارے ملک میں امن و امان ہو۔ ہمارے سیکیورٹی کے جوانوں نے جو اپنی قیمتی جانوں کی جو نذرانے پیش کیے اپنے ملک کے دفاع کے لیے، اپنے لوگوں اپنے وطن عزیز کے لیے، تو میں سمجھتی ہوں ان کو ہم سرخ سلام پیش کرتے ہیں، اور یہ قربانیاں کئی عرصے سے ہم نے دی ہیں، اور میں سمجھتی ہوں کہ اب ہمیں اپنی جو حکمت عملی ہے، جو ڈائریکشن ہے، جو سمت ہے، اس کے اندر ہمیں یہ امپرومنٹ لانی پڑے گی کہ انٹرنیشنل نیریٹو جو ہمارا ہے، جو بیانیہ ہمارا ہے کہ انڈیا کی جو سازشیں ہیں، جو اوور اے پیریڈ آف ٹائم بلوچستان کے اندر جو انڈیا نے انسرجنسی کریٹ کرنے کی ہمیشہ کوشش کی ہے، ان تمام چیزوں کے باوجود انڈیا انٹرنیشنلی اپنا نیریٹو کچھ اور دے رہا ہے، ہمیں اس کا وہ جو اصل چہرہ ہے وہ بے نقاب کرنا ہے۔ اور ہمیں لیکن میں ذرا اس کے بعد آئیں گے، ذرا کچھ بات کریں گے معاشی استحکام کے حوالے سے، لیکن کچھ پالیسی کے حوالے سے سوالات ضرور ہیں جو واضح ہونے چاہیے حکومت کے لیے، کہ جس طرح سے پہلے بات تھی کہ شاید ان کے ساتھ مذاکرات کیے جا سکتے ہیں، لیکن اب ایک مرتبہ پھر سے ہم نے دیکھا ہے کہ ان دہشت گرد تنظیموں کی طرف سے پھر سے حملے شروع ہو گئے ہیں۔ بہرحال یہ بلوچستان والے واقعے پر تو ہم نے بات کی، اب جو IMF پروگرام میں رہنا پاکستان کے لیے اچھا ہے، پاکستان کی معیشت کے لیے، یا پھر جو ہے وہ پاکستان کی یہ مالیاتی خود مختاری کا سودا ہے، اس پر بات کریں گے۔ اس پر
بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوشامدید. IMF پروگرام میں پاکستان کا رہنا کیا یہ مالیاتی خود مختاری کا سودا ہے یا پاکستان کی معیشت کے لیے اچھا ہے؟ وزیر خزانہ شوکت طرین صاحب نے آج ٹویٹ کی. انہوں نے بتایا ہے کہ جو $6 بلین کا قرضہ ہے اس کی اگلی قسط پاکستان کو مل گئی ہے. میاں صاحب آپ کہہ رہے تھے, آپ نے پہلے بھی بات کی کہ یہ ہمارے لیے اچھا نہیں ہے, لیکن حکومت یہ سمجھتی ہے کہ اس پروگرام میں اگر ہم رہیں گے میاں جاوید لطیف صاحب, تو اس سے پاکستان کے جو مالیاتی اداروں کے ساتھ, بین الاقوامی مالیاتی اداروں کے ساتھ تعلقات ہیں, ان میں بہتری آئے گی, ہمارے معاملات میں بہتری آئے گی. تو کیوں اس کے باوجود جو ہے وہ اس پروگرام میں رہنے کی مخالفت کی جا رہی ہے؟ اور آپ نے اس سے پہلے جو بل تھا اسٹیٹ بینک والا اس کی بھی مخالفت کی. رحمان اس پروگرام میں رہنے کی کوئی مخالفت نہیں کرتا, قرض لینے کی کوئی مخالفت نہیں کرتا. دنیا میں عالمی ادارے ہیں, مالیاتی ادارے, وہ مختلف حالت کو قرض دیتے بھی ہیں, ہم بھی قرض دیتے رہے ہیں, مگر قرض کسی مقصد کے لیے لیا جاتا ہے. 4 سالوں میں یہ بتا دیں انہیں قرض اتنا بڑھایا, اس کا بینیفٹ قوم کو, ریاست کو, عوام کو کیا ملا. اور انہوں نے, جو میں نے پہلے بات کی تھی کہ اگر بے وقت اور دباؤ میں آپ ہوں معاشی طور سے, تو آپ کسی کے ساتھ اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشن پہ کس طرح بات کر سکیں گے. اور جب آپ دباؤ میں نہیں ہوں گے تو آپ اپنی مرضی سے ان سے ڈیل کرنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں. یہ ہوتی ہے ریاست اور یہ ہوتی ہے منصوبہ بندی کسی بھی حکومت وقت کی. اب مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو کہا کرتے تھے کہ ہم IMF نہیں جائیں گے, اور جب حکومت میں آئے تو یہی رٹ انہوں نے لگائے رکھی اور پھر IMF کے پاس چلے گئے, اور پھر شرائط بھی کڑی شرائط پر انہوں نے قرض لیا. اور آج بھی جس شوکت طرین صاحب جس $1 ارب کی قسط کا ذکر کر رہے ہیں, مجھے یہ بتا دیں آپ کہ اس سے کیا, اس قسط ملنے سے پاکستان کی معیشت کو سنبھالا مل جائے گا؟ ہاں وقتی طور پہ تھوڑی آکسیجن ضرور مل جائے گی, مگر کیا مہنگائی میں کمی آ جائے گی؟ کیا لوگوں کو روزگار مل جائے گا؟ کیا پاکستان کے اندر جو آج انہوں نے حالت کر دی ہے اس میں تو بہتری آ سکتی ہے؟ یہ ہے وہ چیزیں جس پر ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں. اور جہاں تک اسٹیٹ بینک کا تعلق ہے تو پھر مجھے یہ بتائیں کہ کیا آج جو کڑی شرائط IMF کے ایجنڈے پر آپ نے وہ بل لے کر آئے اور جس پہ آپ نے بھنگڑے ڈالے, کیا کمرشل بینکوں کی صورتحال آج کیا ہے اس بل کے پاس ہونے کے بعد؟ اور اس سے پہلے آپ جو صفائی اکاؤنٹ کمرشل بینکوں میں کھولتے تھے, جو آج آپ پابند ہو گئے ہیں اسٹیٹ بینک میں ایک اکاؤنٹ کھولنے میں, کیا دنیا میں صفائی بجٹ کا ایک ہی اکاؤنٹ ہوتا ہے جو آپ پابندی اپنے آپ پہ آپ نے لاگو کر لی؟ یہ وہ چیزیں ہیں آپ بات کرتے ہیں. مگر میں صرف یہ کہوں گا کہ ہم جو بات کر رہے ہیں اپوزیشن کے وہ لوگ جو بات اس پہ کر رہے ہیں وہ اس لیے کر رہے ہیں کہ خدا کے لیے اپنی نالائکیوں کی وجہ سے پاکستان کو اس حد تک گروی IMF کے سامنے نہ رکھ دو کہ ہم بعد میں اس سے جان چھڑانا بھی چاہیں تو نہ چھڑا سکیں. اچھا ٹھیک ہے, مطلب اس جگہ پر نہ لے جائیں. صداقت عباسی صاحب, ایک تو دو چیزیں ہوگی. صداقت بھائی, ایک تو انہوں نے کہا کہ جو ہے وہ قرضہ لے کیوں رہے ہیں آپ, اور دوسری بات جو میاں صاحب نے پوچھی ہے وہ یہ کہ یہ جو تانے جو آپ جو ہے وہ دیے جا رہے ہیں, کہ کیا واقعی حکومت بہت خوش ہے کہ یہ قرضے کی جو ہے وہ قسط جو ہے وہ حکومت کو مل گئی؟ رحمان صاحب میں تھوڑا سا وضاحت کر دوں کہ ڈالر پاکستان میں ہم پرنٹ نہیں کر سکتے. ڈالر ہم خالی کما سکتے ہیں اور ڈالر خرچ کرتے ہیں. بالکل ٹھیک. جو ہم کماتے ہیں وہ صرف کماتے ہیں ایکسپورٹ کے ذریعے یا ریمیٹنسز کے ذریعے. پاکستان کی تاریخ کے صرف 5 کالے سال, جن کو میں بلیک اردو میں کہہ دوں, ڈارک 5 سال ہیں جس میں پاکستان اپنی منزل کھو گیا. وہ ہیں 2013 سے 2018 تک. اچھا, میں یہ تاریخ کی بات کر رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی کا دور ختم ہوتا ہے, $25 ارب تک ایکسپورٹ پہنچاتے ہیں. یہ اچھے یا برے, یہ جو بات ہو. مسلم لیگ نون کو 25 ارب سے 40 ارب تک لے کے جانے کا ٹارگٹ تھا. یہ 5 سال تک یہ کھیلتے رہے ہمارے ساتھ, اور پہلے سال 20 ارب, دوسرے سال 22 ارب,
तीसरे साल 23 अरब और चौथे साल 24 अरब डॉलर पे छोड़ के गए। ये था पाकिस्तान। 25 अरब डॉलर से 24 अरब डॉलर पर 5 साल इनको 40 अरब डॉलर तक जाना चाहिए था। इनके साथ ही था बांग्लादेश जो 15 अरब से। तो चीज सर सारे काम में अगर मेरी बाकी सारी अगर ना करें लोगों को समझ आ जाए ताकि ये पाकिस्तान की बात है, ये कोई पीटीआई नून की बात नहीं है। इनके साथ जब ये 25 अरब पे थे, बांग्लादेश 15 अरब पे था, बांग्लादेश आज 40 अरब पे पहुंच गया, पाकिस्तान नवाज शरीफ हुकूमत की वजह से 24। आज हमने अल्हम्दुलिल्लाह उसको 31 अरब डॉलर पे लेके जा रहे हैं। अच्छा, दूसरा जो पाकिस्तान को बचाता है वो रेमिटेंसेज है। ये हमें को 15-16 अरब पे छोड़ गए थे, आज हम 32 अरब पे पहुंच गए। ये तो इस हुकूमत ने कारनामा सर अंजाम दिया। अच्छा। मियां साहब की अर्ज उनको अर्ज है कि रोजगार कब मिलता है? जब आपकी एक्सपोर्ट बढ़ती है। एक्सपोर्ट किसे कहते हैं? जो आपके मुल्क में चीजें बन के बाहर बिकती हैं। जब एक्सपोर्ट बढ़ रही हैं और 32 अरब डॉलर की जा रही हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त टेक्सटाइल में लोगों को मजदूर नहीं मिल रहा। तो ये मगर ये आपका तिजारती खसारा तो अभी कल विफाकी दायरा शुमारियात बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। अगली बात सुनिए, 91.97% उसके अंदर इजाफा हुआ है। ये फिर किस वजह से? तिजारती खसारा ये अगली बात है। हाँ। अगर मुस्लिम लीग नून का आपको पता है ना मशहूर कितना खसारा था करंट अकाउंट का 20 अरब डॉलर, जो हमने पहले साल 13 अरब किया, अगले साल 6 किया और अल्हम्दुलिल्लाह तीसरे साल मियां जावेद साहब उसको हमने 0 कर दिया। आज मैं फिर थोड़ा सा खसारा नजर, इसकी वजह क्या है? आपका तेल महंगा आ रहा है, 28 अरब 80 करोड़ क्रूड ऑयल महंगा आ रहा है और पूरी दुनिया में एनर्जी का और फूड आइटम का क्राइसिस है। सिर्फ सुने, लेकिन आज भी मियां जावेद लतीफ साहब, इमरान खान हुकूमत अगर 20 अरब डॉलर का खसारा करती है तो उस लिहाज से खसारा कम है। कर्जा क्यों ले रहे हैं? जो उन्होंने सवाल, अगर ले रहे हैं तो किधर लगा रहे हैं वो? हाँ सुने ना, कर्जा क्यों ले रहे हैं? पाकिस्तान इंपोर्ट करता है तकरीबन 60 अरब डॉलर की चीजें और एक्सपोर्ट करता है 25 अरब डॉलर की चीजें। उनको समझाएं। हाँ। ये बाकी खसारा ये कहीं ना कहीं से कर्जा लेना है। आप आज 23 दफा आप कर्जा लेने जाते हैं IMF के पास, वो ठीक था। हमें पहले कहते थे कि ये लेट क्यों है। मुझे बता दें, जो मुल्क हमें दिया है नवाज शरीफ साहब ने, उन्होंने अपने तो अपना बंदोबस्त तो ठीक कर लिया अल्हम्दुलिल्लाह, उनके अरबों के एहसास हैं। पाकिस्तान को डुबो के चले गए। आज कोई आदमी चाइना जाके, कोई आदमी सऊदी अरब जाके, कोई UAE जाके आपका वो जो आप डुबो के चले गए, बेच के चले गए, हमें बिल्कुल एक क्या कहते हैं उसको, एक वो मुझे उर्दू का वर्ड नहीं आ रहा, दंदी हम उसे कहते हैं, बिल्कुल खाई में छोड़ फेंक के चले गए। तो उसको निकाला तो था। अल्हम्दुलिल्लाह 6000 अरब रुपए का टैक्स रेवेन्यू, 31-32 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट, 31-32 अरब डॉलर का आपका रेमिटेंसेस, आपका बढ़ता हुआ GDP 5.4% की ग्रोथ, और कोविड के बावजूद ये मियां जावेद लतीफ साहब, ये आप किसी भी मुआशी अगर बंदे से बात करेंगे वो तो होगा। आपने रवायती अगर कीड़े ही निकालने तो आपके मैं ये ऑन प्रिंसिपल जरा बात कर लेते हैं। मेरा ख्याल है जो थोड़ा जरा सियासी, हम तो खैर मैशत का मैं बड़ा नालायक से तालिब इल्म हूं, तो आप ज़ाहिर बात है आपका एरिया ऑफ एक्सपर्टीज भी है, लेकिन नाज बलोच साहबा एक इसके अंदर आर्गूमेंट हुकूमत की तरफ से ये है कि हुकूमत को मालियाती इदारों से, आलमी मालियाती इदारों से वो ताल्लुकात भी तो ठीक करने हैं, मामलात ठीक करने हैं। अगर IMF प्रोग्राम में रहने का कम अज़ कम ये फ़ायदा ज़रूर होगा कि हुकूमत के रियासत के जो आलमी मालियाती इदारों के साथ मामलात हैं वो बेहतर होंगे। तो आप फिर भी इसकी देखिए, पहली बात तो मैं ये कहती हूँ आपके प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से कि सदाकत अब्बासी साहब को तो एक तमगा मिलना ज़रूरी है, क्योंकि इनके पार्टी के जितने भी MNAs और स्पोक्स पर्सन हैं वो सब कहते हैं कि बहुत मुश्किल हो गया है हुकूमत की इस नाकाम पॉलिसी का दिफा करना और अवाम की बातें सुनकर जो अवाम की तकलीफें हैं उसके बावजूद आके हुकूमत की तारीफें करना बहुत मुश्किल काम हो गया। ये इनके अपने MNAs कह रहे हैं। अभी घंटा पहले मुझे कोई इनकी MNA कोई मुलाकात हुई तो उन्होंने कहीं पर मुझे यही कहा स्पेशल एप्रिसिएशन तो इनको तो एक तमगा देना चाहिए। तमगा नहीं तो कम से कम इनको वजारत दे दें, उन लोगों को ना दे जो कि टीवी पे आने के दिफा करने के भी काबिल नहीं है। वो कहते हैं कि दिफा ही नहीं बनता हुकूमत का। तो बात ये, अच्छा अब ये समझने की बात है कि आप उनका काम आसान कर रही हैं या उनका काम और मुश्किल बना रही हैं। देखिए, अच्छा अब आप दूसरी अब असल मुद्दे पे आते हैं। बात यह है कि IMF से कर्जा लेना गाली हुआ करती थी। हुकूमत में आने से पहले IMF के पास जाने को कहा जाता था कचकोल लेके नहीं जाएंगे, कचकोल को तोड़ेंगे। फिर कहा जाता था कि अरबों रुपए हम मुंह पे दे मारेंगे IMF के। वो कहां गए अरबों रुपए जो आपने मुंह पे दे के मारने थे?
آپ تو اربوں روپے لے کر آ رہے ہیں. تو آپ کو اگر آئی ایم ایف کے پاس جانا تھا, آپ کہہ رہے کہ انٹرنیشنل مانیٹری اداروں کے ساتھ تعلقات اچھے بنانے ہیں, تو یہ حکومت کے 6 مہینے آپ نے ٹائم ویسٹ کیوں کیا؟ اسد عمر صاحب کی کیا پالیسی تھی؟ تو یہاں تو ہر نیا وزیر خزانہ آتا ہے اور وہ اپنی پالیسی لے کر آتا ہے. حکومت کی اپنی تو کوئی پالیسی ہوتی نہیں. اور جو وزیر خزانہ ہے, حکومت کہتی ہے کہ ہم اگر قرضہ نہ لیں یا آئی ایم ایف کے پاس نہ جائیں تو پھر کیا کریں؟ اچھا, اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جو وزیر خزانہ آ رہا ہے وہ ان کی جو اپنی جو سوچ تھی, جو یہ کہتے تھے کہ جی ہم نے نہیں جانا, ہم نے قرضہ نہیں لینا, جو وزیر خزانہ آ رہا ہے وہ تو یہ دوسری پارٹیوں کے وزیر خزانہ کو لے کر آ رہے ہیں. تو ان کا کمال کیا ہوا؟ ان کی اپنی کریڈیبلٹی کیا ہوئی؟ ان کا اپنا کمال یا ان کی سوچ, ان کا ویژن کہاں گیا؟ پھر آئیے بات کریں پیٹرول. دیکھیں ابھی خود شوکت ترین صاحب نے کچھ دن پہلے کہا کہ جی ہمیں آئی ایم ایف کے ٹرمز اینڈ کنڈیشن کے مطابق ہر مہینے تقریباً 4 روپے مزید اضافہ کرنا ہوگا پیٹرولیم لیوی کے اندر. ٹھیک ہے, پھر 10 روپے اضافے کی راتوں رات سمری جاتی ہے اور پھر اس کے بعد ان کو تھوڑا احساس ہوتا ہے اور اس کو واپس کرتے ہیں. لیکن یہ عوام کے اوپر پھر ایک اور مہنگائی کا ٹیکہ ڈالیں گے کچھ دنوں کے بعد. لیکن میں صرف یہ گزارش کرنا چاہ رہی ہوں کہ دور نہیں جاتے. جاوید لطیف صاحب لوگوں کی دور حکومت کی بات کرتے ہیں تو 2015 میں بھی, جب 2014 میں بھی $90 پر بیرل جب پیٹرول کی قیمت تھی انٹرنیشنل مارکیٹ میں, پاکستان میں 85 روپے کا پیٹرول پر لیٹر مل رہا تھا. آج 145 کا مل رہا ہے, ان کی نالائکیوں کی وجہ سے, ان کی نااہلی اور ان کی پور گورننس کی وجہ سے. پھر یہ ملبہ عوام کے اوپر ڈالنا اور یہ کہنا کہ جی ہم آئی ایم ایف کے پاس جا رہے ہیں, اس کو سیلیبریٹ کریں. آپ تو آئی ایم ایف کے مخالف تھے. نہیں, ملبہ وہ پچھلی حکومتوں پہ, اچھا چلو پچھلی حکومتوں نے جتنا قرضہ لیا, انہوں نے کوئی کسر ہی نہیں چھوڑی. پچھلی حکومتوں نے جو قرضہ لیا, وہ قرضہ جو پچھلی حکومتوں نے لیا وہ غلط تھا. لیکن جتنا سپیڈ سے آپ نے 2 سال کے اندر دگنا قرضہ, 70 سال کا تاریخی قرضہ ایک طرف, اور آپ نے جتنا قرضہ لیا وہ ایکویولنٹ ہو گیا, آپ نے تو کون سا اچھا کام کیا؟ میاں جاوید لطیف صاحب بریک پر جانے مگر آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے. اچھا, اس وقت افغانستان کی انفلیشن 5% ہے, پاکستان کی انفلیشن 13% ہے, بنگلہ دیش کی 6% ہے, ہماری 13% ہے. میں تو ناز بی بی کی اس بات کی تائید کر رہا ہوں کہ اگر گولڈ کا تو میڈل نہ مل سکے صداقت عباسی کو, تو کانسی کا تمغہ ضرور دیا جائے, کیونکہ اتنی محنت کر رہے ہیں بیچارے. چاندی سے پہلے, کانسی سے پہلے چاندی کا تمغہ ہوتا ہے. اچھا, چاندی کا دے دو بھائی, آپ کی بھی میں مان لیتا ہوں, چاندی کا دے دو, کوئی سے دو انہوں. چلے میں ذرا یہ صداقت بھائی سے پوچھتے ہیں. اس بریک کے بعد میں میاں صاحب آ رہا ہوں, ذرا یہ آئی ایم ایف والا جو ایشو ہے اس پہ ذرا واپس کریں گے کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ تجارتی خسارہ, یہ عالمی مالیاتی اداروں کی شرطیں, یہ تو سب آپ کی وجہ سے ماننی پڑی ہیں. اس بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. میاں صاحب, صداقت بھائی کا یہ کہنا ہے کہ یہ تو قرضے یہ آپ لوگوں کی وجہ سے لینے پڑ رہے ہیں, یہ جو ہم شرطیں مانتے ہیں یہ بھی آپ کی وجہ سے مانتے ہیں, جو تجارتی خسارہ ہے وہ بھی آپ کی وجہ سے کہ آپ نے ایکسپورٹ سینی جو ہے وہ بڑھائی, تو یہ کام تو سارا جو ہے وہ ان کو آپ کی وجہ سے کرنا پڑا ہے. میں ایک ان کے مزاحیہ اداکار جو ہیں آج پاکستان کے, ان کی بات سنا دوں. 2014 میں وہ کہا کرتے تھے کہ آئی ایم ایف سے قرضہ لینا اسی طرح ہے جیسے, وہ لفظ نہیں بولوں گا مگر اس کو آسان کرتے میں یہ کہتا ہوں کہ بے شرمی ہے. جو انہوں نے بولا وہ ابھی میں وہ نہیں بول رہا. انہوں نے کہا کہ عوام کا تباہی مچا دینا, عوام کے ساتھ ناانصافی کرنا, آئی ایم ایف کی کہنے پہ آپ بجلی کے بلوں کا ریٹ بناتے ہیں, آپ ان کے کہنے پہ آپ پاکستان کو مارتے ہیں. آج آپ دیکھتے ہیں کہ وہی باتیں جو غرور, تکبر اور جس طرح وہ باتیں کیا کرتے تھے, آج ان کے منہ پہ وہی باتیں آ رہی ہیں جو وہ کام کرنے جا رہے ہیں یا کر رہے ہیں. اسی آئی ایف کا جو ہے وہ آج تعریف کرتے نہیں سکتے, اور $1 ارب ملنے پر, 21 ملنے پر پوری کیبنٹ جو ہے وہ ڈول کی تھاپ پر ناچ رہی ہے کہ چلو 2 دن اور نکل جائیں گے. مگر میں یہ آپ سے کہوں کہ کوئی ان سے پوچھے کہ کیا 4 سالوں میں قرضے نہیں بڑھے, کیا 4 سالوں میں کرپشن نہیں بڑھی, کیا 4 سالوں میں بیڈ گورننس ان کی,
या 4 सालों में नए माफिया, सिगरेट माफिया, गंदम माफिया, चीनी माफिया, आटा माफिया, पता नहीं क्या क्या अद्वियात माफिया, जो इन्होंने नए माफिया पैदा किए हैं। पुरानों से काम तो चला ही रहे थे, मगर इन्होंने नए भी पैदा कर दिए। और उसकी वजह बुनियादी क्या है? उसकी बुनियादी वजह ये है कि जो बड़े फख्र से बात करते हैं चीफ एग्जीक्यूटिव साहब कि जनाब मैं कोई काम नहीं करता, मेरी कोई फैक्ट्री नहीं है, ये वजह वो है कि जिनसे पैसा लेकर लग्जरी जिंदगी गुजारते रहे, आज वो बमा सूद पैसा वापस कर रहे हैं, लेने की मुतालबा भी करते हैं और ले भी रहे हैं। ये है वो नए माफिया। फिर मैं ये और अर्ज करूंगा रहमान साहब कि मुझे आज कुछ बताएं कि 4 सालों के बाद भी यही रोना आपने रोना है कि जनाब ये देखें पिछली हुकूमतों ने कर्ज लिया, पिछली हुकूमतों का कर्ज उतार रहे हैं। तो भाई इनको कोई पूछे, जब इनको ये दिलासा दिया जा रहा था कि आप हुकूमत में आएंगे, आपको हुकूमत दी जा रही है, तो उस वक्त इन्होंने क्या होमवर्क किया था? इनके इल्म में नहीं था कि मुल्क कितना मकरूज है, इनके इल्म में ये बात नहीं थी कि किन शराइत पर IMF से कर्जे लिए गए थे, इनके इल्म में ये बात नहीं थी कि अगले 4-5 सालों में भी हम ये कर्ज भी नहीं उतार सकेंगे, मजीद कर्ज भी लेंगे और महंगाई को कहां तक ले जाएंगे और डॉलर कितनी ऊंची उड़ान पर चला जाएगा और पैसे की कदर कितनी आप गिरा देंगे। ये सारी वो चीजें हैं जो होमवर्क से तल्लक रखती हैं। तो आप मुझे ये बताएं कि जिस कैबिनेट का, जिस टीम का आप रोज भाषण दिया करते थे कि बड़ी अच्छी टीम लेकर आऊंगा, 30 दिन में ये कर दूंगा, 90 दिन में पाकिस्तान के अंदर दूध शहद की नहरें बह जाएंगी, वो आज कहाँ हैं? आप हमें छोड़ें। मैं पूछता हूँ जरा इनसे कि वो किधर है? आखिरी बात वो मैं मियां साहब 1 मिनट दीजिएगा, जरा 1 मिनट जरा दीजिएगा। बट ये नाज बलोच साहबा, देखिए आज शौकत तरीन साहब ने बात की, लेट्स जस्ट टॉक अबाउट ये IMF प्रोग्राम। उन्होंने कहा इससे मुल्क की मैशत, करेंसी में इस्तेहकाम जो है वो आएगा। इसका ये भी मतलब है कि IMF पाकिस्तान की जो इक्तसादी हिकमत अमली है उससे भी मुत्तफिक है। और मजीद उन्होंने कहा अब चाइना तो ज़ाहिर बात है, तो चाइना से भी हम कहेंगे कि वो इस काम में जो है वो हमारी मदद करे। तो फिर ये तमाम इशारे और हुकूमत जो अपने आदाद शुमार जो है वो साथ देती है, जिसमें GDP ग्रोथ शामिल है, जिसमें जो है वो जिस तरह से सदाकत भाई बता रहे थे कि और भी बहुत सारे मुआशी इंडिकेटर्स हैं, क्या ये इंडिकेटर्स काउंट नहीं करते कि हमारे हालात बेहतर हो रहे हैं? देखिए मैंने आपको अभी बताया कि इस वक्त बांग्लादेश की इन्फ्लेशन 6% है, अफगानिस्तान की इन्फ्लेशन 5% है और हमारे पास इन्फ्लेशन 13% है। तो इसका जिम्मेदार कौन है? इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई गलत पॉलिसी के नतीजे में अवाम के ऊपर ये माशी दबाव डाला जा रहा है। हाँ। फिर आप ये देखिए कि एक्सटर्नल डेट जो है वो $98 बिलियन से $127 बिलियन पे चला गया। इन तमाम चीजों की जिम्मेदारी कौन लेगा? गलत फैसलों की जिम्मेदारी कौन लेगा? आपका जो कहते हैं कि करेंसी डिवैल्यूएशन का इम्पैक्ट है, तो 180 तक आप डॉलर को लेकर चले गए, उसके बाद आप कहते हैं जी हर चीज में करेंसी डिवैल्यूएशन का इम्पैक्ट है। इंटरेस्ट रेट आपने बढ़ा दिया। आपने तो बात की थी कि हम मदीने की फलाई रियासत बनाएंगे पाकिस्तान को। आज अवाम से आपने रोटी छीन ली है। आज अवाम से आपने उनकी बुनियादी सहूलत की चीजें, बिजली की कीमतों में आपने इजाफा किया। आपने LNG के गलत मुआहदे किए, गलत टाइम पे मुआहदे किए। फिर उसके बाद आपने LNG, आपके फाइनेंस मिनिस्टर कह रहे हैं कि टर्मिनल में पड़ी थी और पुअर मैनेजमेंट की वजह से अवाम के ऊपर बर्डन पड़ा। फिर पेट्रोल की कीमतों में जो इजाफा हुआ, रातों रात जो आपने जो कमीशन मुनाफाखोरों ने अवाम की जेब से पैसा लूटा, उसके ऊपर आपने क्या किया? तमाम माफिया को अपने इर्द गिर्द बिठा के, और फिर याद इस बात को करें कि ये कहा करते थे कि जब महंगाई होती है तो हुक्मरान जिम्मेदार होता है, और जब महंगाई होती है तो इसके मकसद ये होता है कि कहीं ना कहीं करप्शन, जितनी करप्शन होती है उतनी महंगाई होती है। तो आज जो आपके अपना बयानिया, आपका अपना जो नैरेटिव था, वो कहां लागू होता है? ठीक है, मैं ये जरा सदाकत साहब, ये जरा मैशत के हवाले से, जो बेहतरी के हवाले से आदाद शुमार है, उन पर जरा बात कीजिएगा। एक आज एशियाई तरक्याती बैंक की भी रिपोर्ट पाकिस्तान के हवाले से है, ये मैं चाहूंगा जरा उस पर आपसे एक सवाल है, पूछेंगे इस ब्रेक।
بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. میاں نواز شریف کی واپسی کے معاملے پر بات کرنی, لیکن صداقت علی عباسی صاحب جو جواب دینا چاہ رہے ہیں جو معیشت کے حوالے سے سوال آتے ہیں. ایک تو IMF کا آج بیان آیا جس میں یہ کہا گیا کہ پاکستان کی معیشت ابھی بھی دباؤ میں ہے. دوسرا ایشیائی ترقیاتی بینک کی رپورٹ جس کا میں نے حوالہ دیا, وہ حالیہ رپورٹ ہے جس میں پاکستان کی جو برآمدات کے حوالے سے کیونکہ ہم بات کر رہے تھے, تو اس میں وہ جو اس کا سیکشن ہے اس میں واضح طور پہ کہا گیا ہے کہ کم پیداوار نہ ہونا, ویلیو ایکسچینج ریٹ, خام مال درآمد پر ٹیرف بڑھنے سے جو ہے وہ برآمدات کم ہوئی. تو یہ پرابلمز تو سر ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ٹھیک ہو گئے, لیکن ابھی تک جو ان رپورٹس میں بتایا جا رہا ہے کہ یہ پرابلمز اور پاکستان کی معیشت پر دباؤ ابھی بھی ہے. اگر یہ پرابلم نہ ہوتے تو جو 5 سال ہم نے سفر کھویا ہم نہ کھوتے تو ہم آج پاکستان بہت بہتر جگہ پہ ہوتا. میاں صاحب نے کہا کہ عمران خان کہتے تھے میری کوئی ٹیم ہے, تو الحمدللہ کووڈ ایک انٹرنیشنل ایک ایشو آیا اور ایک ایسا جو 100 سال میں ایک دفعہ آیا, اور 3 سالوں میں پاکستان ایک دفعہ پہلی پوزیشن پہ, ایک دفعہ دوسری پوزیشن پہ, اور ایک دفعہ تیسری پوزیشن پہ, اب سیکنڈ پوزیشن پہ ہے. یہ ہے عمران خان کی وہ ٹیم, عمران خان کی وہ ٹیم جس کی آپ بات کر رہے ہیں. آج رحمان آپ کو بھی, مجھے بھی, اور میاں جاوید لطیف کو بھی مبارک ہو. ہم سب اپنے امیجیٹ خاندان میں 10-10 لاکھ روپے کی ہمیں ہیلتھ انشورنس ہے, اور میرے خالی امیجیٹ خاندان میں 50 لاکھ روپے سالانہ کی عمران خان نے جو ہے ہمیں انشورنس دی ہے. ایک ناز بلوچ بیچاری بدقسمت ہے, یہ سندھ سے ہے, اس لیے ان کی وہاں حکومت کا لائق ہے, ان کو وہ نہیں ملا. مجھے بات کرنے دیں, نہیں میں رسپونڈ کیجئے گا. میں کہنا چاہتا ہوں یہ وہ ٹیم کا کارنامہ ہے. باقی جو میں آپ کو بتا چکا ہوں, ایکسپورٹ بڑھنا شروع ہو گئی ہے, ہیلتھ کارڈ لوگوں کو مل گئے ہیں, سنگل نصاب آ گیا ہے, ڈیمز بن رہے ہیں, اور پاکستان جو ہے وہ ترقی کے راستے پہ گامزن ہے. 3800 ارب پہ ہمیں ملا تھا سال کا ٹیکس, آج وہ 6000 ارب پہنچ گیا. ہم نے 8000 کا اعلان کیا تھا, انشاءاللہ اگلے 2 سالوں میں 8000 ارب ٹیکس جائے گا. ٹیم اچھی ہے, کارکردگی اچھی ہے, حالات برے تھے, آپ نے لوٹ مار اتنی کی تھی, خسارے اتنے چھوڑے تھے کہ اس کو نکلتے میچ مشکل تھا. جی رحمان, یہ جو خوش قسمتی کی بات کر رہے تھے, ان کو میرا خیال ہے تھوڑا سا دورہ کرار لے جا کے جو سندھ میں NICVD کا جال بچھایا ہے ہم نے, جو سیٹلائٹ اسٹیشنز ہم نے بنائے ہیں, 2% لوگوں کو نہیں ہے. میری بات سن, میں آپ کی باری میں نہیں بولی. اس کے علاوہ فری کڈنی ٹرانسپلانٹ, فری لیور ٹرانسپلانٹ گمبٹ میں ہو رہا ہے, گمبٹ میں ہو رہا ہے. پورے پاکستان سے لوگ آ کے سندھ میں NICVD سے اور مختلف ہمارے ہسپتالوں سے فری آف کاسٹ علاج کر کے جاتے ہیں. تو بوزدار صاحب کے حلقے میں اسکول میں بچے کو کاٹا, آپ لوگوں کو مجھے بتائیے, میرے خیال میں واپس آ گئے 12 سال کے بچے کو برداشت نہیں ہو رہا کہ ناز صاحبہ ہیلتھ کارڈ کے مقابلے میں سندھ کی بات ہم معیشت کی کہہ رہے تھے. 400 ارب روپیہ خالی پنجاب میں, یہ کیمرہ میاں صاحب کو اگر پنجاب یا سندھ سے نہیں ہے, 10 لاکھ روپے ہر خاندان کو ہم نے دے دیا. یہ تو بہت بڑی بات ہے. اس پہ تو میاں صاحب آپ کا وہ میاں صاحب مبارکباد لے لیں 10 لاکھ روپے کی. جی میاں صاحب, آپ سے کیونکہ ایک آخری خبر تھی میاں نواز شریف کی واپسی کے حوالے سے, تو اب ظاہر بات ہے ٹائم بڑا کم بچے, اس لیے آپ ہی کامنٹ دیں گے. آپ نے بھی ابھی کو حالیہ دنوں میں ایک بیان دیا, آپ نے کہا کہ وہ جلد چند ہفتوں میں جو ہے وہ پاکستان آنے والے ہیں. یہ کیوں میاں صاحب حکومت کی اتنی باتیں آپ سنتے ہیں اپنے جو پارٹی لیڈر کو لے کر, کیوں اپنے لیے حکومت جو ہے وہ اس طرح سے مسلم لیگ نون اپنے لیے جو ہے وہ مشکل بناتی ہے؟ اگر اجازت دیں 1 منٹ کے لیے, پہلے رحمان جو بات کر رہے ہیں ہیلتھ کارڈ کے حوالے سے, جتنے اسکینڈل اس کی حکومت آنے کے بعد عمران خان کے حوالے سے نکلیں گے نا, سب سے بڑا اسکینڈل ہیلتھ کارڈ کے حوالے سے نکلے گا, جتنا بڑا فراڈ اس میں ہو رہا ہے. آپ پنجاب میں اس سے پہلے جو ہماری حکومت تھی اس میں تمام جو سرکاری ہسپتال تھے اس میں A to Z تمام لوگ جو جاتے تھے ان کی دوائی, ان کا تمام علاج فری ہوتا تھا, اور یہاں پہ ایسپرو کی گولی نہیں اسپتالوں سے ملتی. یہ فراڈ کر رہے ہیں سارا, جس طرح باقی چیزوں پہ فراڈ کر رہے ہیں اسی طرح ہیلتھ کارڈ میں فراڈ کر رہے ہیں. اب جہاں تک آپ کا سوال ہے, میاں میرے پاس 30 سیکنڈ ہے. جی میں آپ کو یہ کہہ دوں, رحمان پاکستان کے غریب لوگ جواب دیں گے. میں تو یہی کہتا ہوں غریب لوگوں کو پہلی دفعہ کسی نے پرائیویٹ اسپتالوں میں جانے کی کا موقع دیے. جی جی میں اس طرح نہیں بات کر سکوں گا, یہ آواز نہیں آ رہی. ہاں یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ جس طرح میاں صاحب میرے پاس ویسے بھی ٹائم ختم ہو گیا پروگرام کا.
جو ہے بہت شکریہ میاں جاوید صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، صداقت علی عباس صاحب، ناز بلوچ صاحب، آپ کا بہت شکریہ۔ آج کے پروگرام سے اتنے، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔